हुसैन दीवाज आंदी किवें बदी निभदी आई रो रो के आदि रुखसार गवाइन दी तड़ी दे ते जेड़े शामिया जुला मकमाए पहले दूर लाए वात चादर लुटिया वात खैमे आना आखरी सतर्त दुआ हुसैन दीवाज आनी मेडी प्यारी दी कन्ना तो हाथ क्यों नीचे दी रो रो क्या दी अली अकबर दी जागीर दे वेच ते मैं कुछ मरतमा سجاد کے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے بابا سے بلند صلوات پڑھیں علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے وہی حاجت روا مشکل کشا ہے علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے بابا سے بلند صلوات پڑھیں وہی حاجت روا مشکل کشا ہے علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے فلک پہ وہ جو ایک ماہ مبین ہے فلک پہ وہ جو ایک ماہ مبین ہے وہ کیوں روشن وہ کیوں اتنا حسین ہے سراغ اس کی حقیقت کا لگا ہے سراغ اس کی حقیقت کا لگا ہے رخِ مہتاب پہ حیدر لکھا ہے علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے ذاکر مسافر شام غلام باسط رتن صاحب منبر پر تشریف فرما ہے باہر کھڑے مومن سے التماس ہے کہ بارگاہ کے اندر تشریف لے آئیں انہیں آرام سے سونے
نہ دوں گا فلک پہ وہ جو حکمہ ہے مبین ہے وہ کیوں روشن وہ کیوں اتنا حسین ہے سراغ اس کی حقیقت کا لگا ہے سراغ اس کی حقیقت کا لگا ہے رخ ماتاب پہ حیدر لکھا ہے علی زندہ دلوں کا پیشوا ہے آوازیں بلند صلوات پڑھیں اب میں ملتمس ہوں جا کر مسافر شام بلبل پاکستان غلام عباس رتن آف لاہور وا کر فضائل مصائب محمد والے محمد بیان فرمائے نعرہ حیدری حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللہ ولیاً وحافظاً وقائداً وناصراً ودلیلاً وعیناً حتی تسکنہ ارضک طوعاً وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و جل فرجا آل محمد رب صلی علی محمد و آل محمد صلوات سارے پہنچے دعا ہے تساں تمام مومنین دا ٹورایا پردے چ مومنات تمام بھیناں دا ٹورایا بانیان دی پرخلوص محنت صفے ماتم وچھائی اساں ذاکرین دی پڑھائی مرشدادی قبول و منظور فرما ذکر دا صدقہ جو جو مومنین مومنات بیمارن مولا شفائے کاملا عطا فرما میرے مولا جو بے اولادن ذکر دا صدقہ اولاد نرینہ عطا فرما بیماراں نوں شفائے کاملا عطا فرما جو مقروضن میرے مولا انہاں دے قرضے عطا فرما میرے مولا ساڈے ساریاں دے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما حقیقی بادشاہ دے جلد ظہور وسدے رہن یا علی کہن والے او جائیں وسن او گھر وسن جتھے پنجاں بارہ چودہ دا ذکر ہوتا انشاءاللہ میں اعلان بھی کر دوں کہ 4 جون شبے داری بھائی نظر کول گوندل صاحب کول بدو ملی بشرتے سے تو زندگی انشاءاللہ بہت سارا مولا دے مدہ خانہ دی ایک لائن ہے پوری سے بلند ہاتھ ہیں حیدر کے لال کے ایسے بلند ہاتھ ہیں حیدر کے لال کے رکھا ہو جیسے عرش بری کو سنبھال کے ایسے بلند ہاتھ ہیں حیدر کے لال کے رکھا ہو جیسے عرش بری کو سنبھال کے اور دنیا میں کوئی ایسی وفا کی مثال ہے دنیا میں کوئی ایسی وفا کی مثال ہے پیاسا کھڑا ہے مشک میں دریا کو ڈال کے
سلامت رہو بستے رہو مولا. ٹھیک ہے میں نوکری دے کے ٹر جانا ہے, تساں اپنی پڑھنی ہے میں اپنی پڑھنی ہے. اجر تو منگنا انہوں کو جنہ دے کے پچھتانا ہی نہیں, جنہ واسطے نوکری کر رہے. صرف بندے ہی نہ راضی کریے, سائیں بھی راضی ہوں. پوڑی بچھائیے سرکار دی. امام حسین بادشاہ تم سلامت رہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی جل شاہدن نجوا مالک الملک ودبرہ تدبیرا. صلوات یا علی یا علی تیرا حسینہ بھلا لگتا ہے, یا علی تیرا حسینہ بھلا لگتا ہے. تیری نسبت سے یہ اسلام بھلا لگتا. لوگ کہتے الزام بھلا لگتا. آباد رو. امام حسین بادشاہ سلامت رکھن. حسب عادت ہی نہیں بلکہ عبادت بھی. وہ ایک دو نظمہ میں پڑھتا ہر مجلس سے. تو آج کدی پڑھی ہی نہیں, مدت ہو گئی. پانچ سات سال میں پہلے پڑھتا رہا, میں جھوٹ نہیں مارے. وہ کدی پڑھی ذہن چ نکلی. تو ان شاء اللہ کسی اگلی مجلس دے وچ میں کوئی یاد کر کے کوئی لفظ لے کے تو میں ان شاء اللہ. خود کو دلیل ذات خدا کر گئے حسین. خود کو دلیل ذات خدا کر گئے حسین, کر گئے حسین. غالباً میں کہ دو جگہ آ کے بیٹھا کہ میر تکلم دا, لیکن وہ پتہ لگ میں کہ نوید عباس نوید دا فیصل آباد وہ دی نظم لکھی ہوئی. او چونکہ سیڑیاں دا دور ہے, نیٹ دا دور, موبائل دے ذریعے او دے تک گل پہنچے تو انہوں تکلیف نہ ہوئے, او میں بھول کے نہ لے بیٹھا میرے ذہن چ نہیں. تو میں ہوں صحیح او دا نہ لین بھی نہیں, انہیں لکھی ہے مینوں یاد آ گیا. کیونکہ لکھن والے کا جگر صرف ہوتا ہے, بڑی محنت کا کام ہے.
نظم نوید عباس دی لکھی ہے تے اگلا حساب کتاب میرا اپنا ہے. خود کو دلیل ذات خدا کر گئے حسین, کر گئے حسین. اچھا وعدہ کیا نبی نے وفا کر گئے حسین. خود کو دلیل ذات خدا کر گئے حسین, کر گئے حسین. خود کو دلیل ذات خدا کر گئے حسین, وعدہ کیا نبی نے وفا کر گئے حسین. شاہ جی بھائی نظر شعر سننا ہے. وفا خدا کافیہ لبدہ کافیہ. وفا کر گئے حسین خدا کر گئے حسین. خون لے رگے بطول کی خیرات بانٹ کر, خون رگے بطول کی خیرات بانٹ کر, خاک زمین کو خاک شفا کر گئے حسین. خود کو دلیل ذات خدا کر گئے حسین. فضائل دے شیر نے اگر ان دے وچ کوئی ہنجو آ جائے کوئی ہنج آ جائے کوئی معیوب نہیں, عبادت ہے فضائل چ. لیکن ذہن چ رکھ کے میں پڑھ فضائل رہا سرکار. خدا کر گئے حسین, وفا کر گئے حسین, شفا کر گئے حسین. اپنے ضعیف ہاتھوں میں اصغر کو تھام کر, اپنے ضعیف ہاتھوں میں اصغر کو تھام کر, اسلام کو شباب عطا کر گئے حسین. آباد رہو مستے رہو. لو او شیرے جندے واسطے میں نظم شروع کیتی ہے. اکبر کے گرم سینے سے برچھی نکال کر, اکبر کے گرم سینے سے برچھی نکال کر, حق ابراہیم کا تھا ادا کر گئے حسین. خدا کر گئے حسین. آباد رو. ایک سلوات پڑھ لو جی. امام حسین بادشاہ تہاڈی نوکریاں قبول و منظور فرماؤ. ایک نظم اور میں دل کر رہا ہے, کافی پڑھ رہے ہیں اس میں. اے میرے بادشاہاں دی, جامرے والے پیراں دی, میرا مرشد خانہ بھی تے پیر اطرت سرکار دی, سرکار انہاں دی لکھی ہوئی
اور یہ بھی نال گل ہے کہ کچھ ستاں اٹھاں ذاکراں دے وچوں میرا انتخاب کیتا انہوں نے کہ اس نظم نو غلام باز پڑھ، خوش بختی ہے تے انہاں تک پہنچی رہی ہے، میں کافی جگہ تے پڑھی ہے ایک دفعہ پھر ذکر حیدر سنو سنایا کرو ذکر حیدر سنو سنایا کرو فکر دنیا ہے کیا بھول جایا کرو ذکر حیدر سنو سنایا کرو ذکر حیدر سنو سنایا کرو فکر دنیا ہے کیا بھول جایا کرو تے تھوڑی جی دعا لیٹ ہو جاوے نا تے مومن جذباتی ہو جاندے کہ لو ہن ساڈی مدد نو نہیں آندے، مشکلاں چ گھیرے پئے ہیں، مشکلاں جان نہیں چھوڑ رہی ہیں تے ادھر حالانکہ انج نہیں آکھنا چاہیے، ساڈے منگنے چ فرق ہو سکتا انہاں دی عطا چ نہیں، تے اسا جذباتی ہو کے آکھ لو جی ہن تو مشکلاں جان نہیں چھڈن، تو جڑے آندے نے نا کہ مشکلاں جان، بادشاہاں نے سخیترت بادشاہ بادشاہاں نے انہاں نو مشورہ دیتا ہے، جڑے آندے نے کہ مشکلاں جان نہیں چھڈ، انہاں نے مشورہ کیڑا دیتا ہے، مشکلیں پیچھا چھوڑ جائیں گی، مشکلیں پیچھا چھوڑ جائیں گی، بارگاہوں میں آیا جایا کرو، بارگاہوں میں آیا جایا کرو، آباد رہو ماشاءاللہ، جڑے قصیدے دے فن تو آشنا ہو واقف ہو، اگلا تھوڑا جا اینگل تھوڑا جا چینج انترا کہن دا، جو خدائی کا بھرم رکھتے ہیں، جو خدائی کا بھرم رکھتے ہیں اپنے جیسوں سے نہ ملایا کرو، آخری شعر جڑا ہندا ہے یہ ہے ولایت تے، تے میں اکثر آدھا رہنا مجالس سے کہ علی منن واسطے سوچن واسطے معذرت نال اے سوچدا ہے اے مندا ہے اے سوچدا ہے اے مندا ہے، ایتھے آندا نہیں ایتھوں جاندا نہیں، آباد رہو ولایت دے حوالے نال شیر، پاس آ جائے گے کنارے سب، پاس آ جائے گے کنارے سب، عشق حیدر میں ڈوب جایا کرو، عشق حیدر میں ڈوب جایا کرو، لے لے
ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੋ ਐਸੇ ਸਾਲ ਜਿਹੜੇ ਰਜਬ ਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਸ਼ੇਰ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਸਾਇਰ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਅਜੂਬਾ ਨਿਰਾਲਾ ਵੇਖਿਆ ਸੁਰ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਲੱਗੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਐਵੇਂ ਇੱਧਰ ਬੜਾਵੇਂ ਬਲੂਵੇਂ ਮਾਰਨੇ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਬੰਦਾ ਸਹੀ ਕਰਕੇ ਲਾ ਲਵੇ ਉਹ ਹੀ ਬੜਾ ਦੁਨੀਆ ਅਜੂਬਾ ਨਿਰਾਲਾ ਵੇਖ ਅੱਛਾ ਅਜੂਬਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਜੂਬਾ ਯਾਨੀ ਅਜੀਬੋ ਗਰੀਬ ਦੁਨੀਆ ਅਜੂਬਾ ਨਿਰਾਲਾ ਵੇਖਿਆ ਦੁਨੀਆ ਅਜੂਬਾ ਨਿਰਾਲਾ ਵੇਖਿਆ ਮਸਲਨ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਕਾਬਾ ਵੇਖਿਆ ਦੁਨੀਆ ਅਜੂਬਾ ਨਿਰਾਲਾ ਵੇਖਿਆ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਦੁਨੀਆ ਅਜੂਬਾ ਨਿਰਾਲਾ ਵੇਖਿਆ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਕਾਬਾ ਵੇਖਿਆ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਚਾਇਆ ਜਦੋਂ ਵੀਰ ਅਲੀ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਚਾਇਆ ਜਦੋਂ ਵੀਰ ਅਲੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਹਦਾ ਵੇਖਿਆ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਅਕੀਦੇ ਖੁੱਲਣ ਲੱਗੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਹਦਾ ਵੇਖਿਆ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਚਿਹਰਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵੇਖਿਆ ਦੁਨੀਆਂ ਅਜੂਬਾ ਨਿਰਾਲਾ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜਿਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋ ਕੰਜੂਸੀ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਬਚਾਵਾਂ ਤਿੰਨ ਸ਼ੇਰ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਪਹਿਲੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮਦੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਪਹਿਲੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮਦੇ ਅਸਦ ਦਾ ਜਦੋਂ ਹੈ ਨਵਾਸਾ ਵੇਖਿਆ ਅਸਦ ਦਾ ਜਦੋਂ ਏ ਨਵਾਸਾ ਵੇਖਿਆ ਸੁਣਨਾ ਹੁਸਨ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਕਾਬਾ ਵੇਖਿਆ ਦੁਨੀਆ ਅਜੂਬਾ ਨਿਰਾਲਾ ਵੇਖਿਆ ਲਓ ਇਹ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਨਜ਼ਮ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲਿਆ ਤੇ ਇਹ ਸੁਣਨ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੇਖਣ ਨਾਲ ਵੀ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦਾ ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਸੁਣੋਗੇ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਇਹ ਵੀ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸੁਣਦਾ ਵੀ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਵੇਖ ਕੇ ਸੁਣਨਾ ਸ਼ੇਰ ਜਹਾਲਤਾਂ ਦੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਜਹਾਲਤਾਂ ਦੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਜਹਾਲਤਾਂ ਦੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਤਮਾਚਾ ਵੇਖਿਆ ਸੁਣਨਾ ਸੁਣਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ
तमाचा देखिया सीधा फेरे टुरदा नहीं बाबा वेखिया दुनिया अजूबा सलामत रहो वसते रहो शाह साहब हुकम दे एक शेर बड़ा पढ़िया है इस्लाम नू और ये भी माशाल्लाह शायर भी बहुत बड़ा अर्शी वास्ती ए, इंडिया का शायर अस्ती अर्शी वास्ती जंदा एक कलाम लिखा ते अगला हिसाब किताब जरा कुछ सुर का लिबास इन मैं आप पवाया जिस तरह पवा सकता ये भी एक अच्छा मैं जदों का मैं पता लगा ना मैं कहनों हट गया केड़ी गल के आ कसीदा मेरे ते अता होया आ मेरे ते अता होया आ मेरे को गड्डी आ गई मैनू साइयां अता कीती नहीं इन्हां दी अता दा नाम है जनाबे फिजा पता नहीं किन्ना सुने इन्हां दी अता दा नाम है सलमान अबू जर कंबर साडे ते तरसे तरस कीता तो ए अर्शी वास्ती दा कलाम ते चलो हुक्म है शेर एक दो मैं बड़ी नजर कर दिया ओ कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया बिस्मिल्लाह कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया सोई हुई मौजों को जगाने लगा दरिया कुरान वफाओं का लगा दरिया कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया सोई हुई मौजों जगाने लगा दरिया सुनाने लगा दरिया जगाने लगा दरिया वो देखो उधर हजरत अब्बास मुड़े वो देखो उधर हजरत अब्बास मुड़े हैं वो देखो उधर ठोकरे खाने लगा दरिया कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया शेर जंदे वास्ते खुल खुल के फुरे रे से बरसने लगा पानी खुल खुल के फुरे रे से बरसने लगा पानी अब्बास के कदमों में नहाने लगा दरिया कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया सलामत रहो वस्ते रहो सखी इमाम हुसैन बादशाह तुहाड़ियां नौकरियां कबूलो मंजूर फरमावन अजय है कोई पांच मिनट पांच सात मिनट मैं मुसाहिब पढ़ लांगा तो चलो इन्होंने को दो त्रै मिनट में चलो ए बहुत ज्यादा बंदियां दा आखना कि उस सानिया मैं पढ़ता रहा बस इन्नी कि नसर वसर उहदी कोई एडी लंबी चौड़ी नहीं करनी बड़ा लंबा चौड़ा सब्जेक्ट है माशर का मैदान है वह टोलियां दे टोले आउणगे ये एक टोला आएगा
اور روکیا جائے گا. ٹھہرو سائڈ پہ ہو جاؤ, ایتھے سائڈ پہ ہو جاؤ. تے فرشتے آکھن گے ساڈے استاد دا انتظار کرو, جناب جبرائیل نو آن دیو, پھر کوئی فیصلہ کر دیں تہاڈا کی کرنا تہاڈے نال. خیر انہاں نو کھلار لے, اے دوروں ویکھن گے ایک قافلہ آندا ہوئے گا, استاد ملائکہ بھی آ جان گے. تے آندے پوچھ, ہاں بھائی اے کون نے جنہاں نو اٹھا؟ استاد ملائکہ نو سارے فرشتے آکھن گے, استاد جی اے اوہی نے. جی وہ اچھا, اج سامنے قافلہ آندا ہوئے گا, ہتھا سرکار وفا دے پرچم, یا حسین یا حسین دی صدا بلند ہوئے گی. استاد ملائکہ جناب جبرائیل آکھن گے, انہاں نو ایتھے ہی رہن دے, انہاں نو ایتھے. اے تے جی انی گل چ سارا سسپینس رکھا ہے, ٹھیک ہے, انہاں نو بس جان دے, انہاں بس جان دے, انہاں بس جان دے, انہاں بس جان دے. استاد ملائکہ کہندے انہاں نوں ایتھے ہی رہن دے, ایتھے ہی انہاں نوں بس جائے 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 جائے, ملوکیت کو خیالی بنا دیا, پھل لگ سکے نہ جس پہ وہ ڈالی بنا دیا, کافر بھی نام بچوں کا رکھتے نہیں یزید, شبیر نے یزید کو گالی بنا دی. بس غمے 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 جہاں کا مداوا کوئی نہیں کرتا, یہ کام تیرے علاوہ کوئی نہیں کرتا. رسول ہونے کا دعویٰ تو لوگ کرتے ہیں, حسین ہونے کا دعویٰ کوئی نہیں. انہاں بس جان دے, کنہاں بسم اللہ, انہاں نوں ایتھے ہی رہن دے, او جڑے سیداں دی قدر پچھان دے انہاں نوں بس. اے سی اچھو ایک لائن دے وچ فردے سانی, اگلی فردے سانی اس تو وڈی استاد ملائکہ اکھ, انہاں نوں ایتھے ہی رہن دے, ایتھے ہی رہن, انہاں نوں بس جان دے, انہاں نوں بس. تھوڑا تیز کرو, آڈر نے رب رحمان دے, انہاں نوں بس جان دے. اوکھیاں ٹریاں نلی دیاں دھیاں. اچھا ٹھیک, بڑے ماں نلی دیاں دھیاں, چلو ٹھیک ہے ٹائم نال ہی دس دیتے. بڑے ماں علی دیاں دھیاں, کافی بندیاں دی ہائے نکلی ہے, جو سید بیٹھے ہو کم از کم انہوں کا حق بنتا ہے سوال کرنے کا حق رکھتے. غلام عباس کہندے تے مان
تو میں گزارش کرتا جندیاں حاضریاں پکان دیو. میں بسم اللہ جندے علم تھلے کھلو کے پتر منگ دیو، شفا منگ دیو، حاجتاں پوریاں ہوں. اس میرے آقا تے بڑے مان، تھوڑا جا لنک لا دے ماں. میں کہنا بڑے مان، تھوڑا جا میں پیچھوں ٹردا. 19 رمضان نو، اچھا میں اسے لفظ سے پھر آنا ایک ڈیڑھ منٹ بعد، بڑے مان بس ان حاضر ہیں. 19 رمضان نو تواڈے تے میرے امیر نو جدوں لگی ہے نا ضرب، آقا علی دے پتر آقا علی نو لے کے گھر پہنچے، تو سب تو پہلے میرا امیر مولا اندر آئے. کڈے آرام نال تساں لفظ سن لیا. میں کہا میرا امیر مولا جڑے گئے او مولا پھر لے جاویں. میں تاں اکھاں نال ویکھ آیا جنوں میں امیر آکھیا اوندی اج وی قبر دھپتے. کنا سنیا لفظ کنا نہیں سنیا، اج وی قبر عجیب جیا رنگ ہے، میں تاں سمجھ نہیں سکیا. جا امیر ہے اوندی قبر دھپتے، جڑا غریب ہے او کفن ونڈ رہا ہے، جنوں چادر نہیں ملی او چادراں دے رہی ہے. میں صدقے ہوں. بہرحال میرا موضوع یہ نہیں ہے، سرکار وفا پڑھیں. امیر مولا سب تو پہلے آقا علی نے جدوں لے کے آئے نے زخمی حالت وچ، امیر مولا اندر آئے، جناب حسن مجتبی عالیہ حسین عالمہ غیر معلمہ حسین انج بھرا حسن دے گل لگی ہے تے سوال کیتا ہے، حسن بابے دا زخم گہرا تا نہیں؟ بابے نو درد زیادہ تا نہیں؟ میرے امیر مولا نے بھین دا سر چوم کے جواب دیتا، رونا بابے نو خیر ہے. کیا جواب دیتا ہے؟ رونا بابے نو خیر ہے. مولا حسن تسلی دے کے لگے گئے، تسی پرانے عزادار بیٹھے ہو، کیڑا لفظ آکھ کے روئی؟ نواب کربلا کھا، کریم کربلا کھا، غریب کربلا کھا، پترا مویا کھا، براما مویا کھا، جیڑا لفظ بھی آکھا جڑدا جڑے. چلو بطول دا غریب بچڑا، میرا غریب مولا اندر آئے. اسی طرح علی حسین بھرا حسین دے گل لگی جی میں حسن دے، وہی سوال جڑا حسن مولا تے کیتا ہے، لیکن تھوڑی جی تبدیلی آئی. بی بی فرمیندن حسن مینوں تسلی دیتی ہے، لیکن حسین تیری میں آتی بھائی والا، تو دس بابے دا زخم گہرا تا نہیں، درد زیادہ تا نہیں؟ میں صدقے ہوں، بطول دے غریب بچڑے نے بھی بھین دا سر چومیا، اوہی جواب دیتا ہے جڑا حسن مولا دیتا ہے. فرمیندن رونا بابے نو خیر ہے. گل میری یاد نہیں؟ بڑے مان میں اس پاسے آ رہے. ہاں مولا حسن بھی یہی آخیا رونا بابے نو خیر ہے، مولا حسین بھی یہی آخیا رونا بابے نو خیر. آ دن شیعہ روندے نے اسا مر کیوں نہیں گئے، ہوں آیا نا میرا علمہ والا مولا اندر، ہوں بی بی عباس دا ہاتھ نپیا، ہوں اے نہیں پوچھیا زخم گہرا تا نہیں، اے نہیں آخیا درد زیادہ تا نہیں، بلکہ عباس دا ہاتھ نپ کے بی بی عباس دے چہرے دے پاسے دیکھ رو کیا دی، عباس میرے پیو دا قاتل جیندہ ہے. بھلا بھلا میرے حصے دے آنسو آ گئے. سونی سونی اس واسطے میں لفظ آکھیا ہے بڑے مان علی دیاں دھیاں نے، جنہ پڑھ لیا انہ کو ہور پڑھنا ہے. ایک وین سرکار وفا پڑھ رہے ہیں، جدوں لٹیا ہویا قافلہ واپس آیا ہے نا مدینے، ویکھو کوئی نویں کربلا نہیں، کوئی نویں تاریخ نہیں، گلاں وہی نے جڑیاں تسی 1400-1500 سال تو سن دے آ رہے ہو. ہاں صرف انداز بدل دے آ رہے نے مولا دے مدا خانہ دے، انداز آپ اپنے نے. جدوں لٹیا ہویا قافلہ واپس آئے نا مدینے، تے بشیر کیتی ہے منادی،
وہ منادی کیڑی ہے جی؟ لوگو حسین مولا شہید ہو گئے، جڑے بچ گئے وہ سردار وال آئے، اے جڑی بشیر منادی کیتی، پھر سن لو، لوگو حسین مولا شہید ہو گئے جڑے بچ گئے وہ سردار وال آئے، ایک بچہ ایک شہزادہ جس پہلی گلی تو اعلان سننا شروع کیتا ہے آخری گلی تک بچہ نال نالے، بشیر سمجھیا شاید بچہ غریب ہے میرے کو کچھ منگنا چاہتا ہے، بشیر آدھا میں جیب چ ہاتھ پائے، وہ شہزادہ چند قدم پیچھے ہو کے آدھے بشیر ہاتھ باہر کٹ، تین پتا نہیں میں عباس کا پتر ہوں، میرے اللہ بشیر اصا منگن والے نہیں، کائنات سارے دروازے تو منگ کے کھانے اصا عطا کرنے والے، بشیر رو کے آدھا ہے شہزادہ مینو معافی دے، تو عباس دا پتر ہے؟ جی میں عباس دا پتر ہوں، تو شہزادہ میرے نال کوئی کام نہیں، اس ویلے شہزادہ رو کے آدھا ہاں ہوں تو میری دادی دروازے تے کھڑ کھڑ کے تھک پی ہوں، بشیر جڑا اعلان کر رہے ہیں نا مہربانی کر ساڈے دروازے اگے آ کے بھی کر، میری دادی انتظار چ جڑا اعلان کر رہے ہیں مہربانی کر، موگی میری پڑھائی دو وین سن لو، اے جڑا اعلان کر رہے ہیں ساڈے دروازے اگے آ کے بھی کر، بشیر آدھا میں ٹر پیا دروازے تے آ کیوں جے اعلان کیتے، لوگو حسین مر گئے جڑے بچ گئے نو سردار والا عباس دی پاک کمانے اندروں کھڑ کے سوال کیتے، بشیر تے آکھیا جو حسین مارا گئے، جی سین میں غلط تنی آکھیا، بی بی فرمیندے تے تا ٹھیک آکھے لیکن اس گل دا جواب دے، جڑے ویلے حسین مریندا ری آئے عباس کے تھئی، صدقے صدقے صدقے، جڑے ویلے حسین مری داری ہے میرا عباس کے تھے اچارن ہے، بشیر سین میں تو اتھ موجود نام لیکن سنی بیٹھا تواڈے پتر وڈی وفا کیتی ہے، غازی مولا مولا حسین تو پہلے لتھن، بی بی پڑھیا الحمدللہ میرا غازی پہلے لتھے، بشیر آخری گل دا جواب دے، میرے عباس نو مارن والے کتنے لوگ، بشیر آدھے سین میں تا پہلے آکھے میں موجود کوئی نم لیکن سنی بیٹھا نو لکھنے لائے، بی بی آدھے خبردار میرا غازی نو لکھ تو نہیں لادا، میرا غازی نو لکھ تو بھاری ہے، میں صد کیوں جا شہادت نہیں، اگر حکم دیتا ہے تو تواڈی مرضی ہو ایک وین پڑھ دا باندیاں دو لائنہ پڑھ دا، شہادت نہیں لہنا نہیں صرف اتنا دا، جڑے ویلے غازی مولا زخمہ چچورن غازی مولا نو پک ہو گیا جو ہن میں نہیں بچدا، ہن میں لہدا پیاں اپنے راہوار نو، غازی مولا نے حکم دیتا میڈا گھوڑا مینو اس پاسے لے جا جڑے پاسے زیادہ ہجوم ہے، جڑے پاسے زیادہ فوجان، مولا غازی دے گھوڑے نے فوجان دے پاسے لے کے دوڑنا شروع کیتے، پیچھے شبیر مولا دی کیڑی حالت، تھوڑا جیا ٹر دین جان پوندن، تھوڑا جیا ٹر دین جان پوندن، حکر مار کے سیادات میتھو دور نواز اونی بھی ٹور سنگ دا، ٹوٹ کمر غریب دی گئی ہے، او میں جیندا نہیں میڈا چن ویران میڈی لاش سڑے دی پئی ہے،